أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا تہدل سے استقبال ہیں بات چل رہی تھی عمر رسیدہ لوگوں کے حقوق کے سلسلے میں پچھلے دروس میں بہت ساری اہم باتیں اور ان کے حقوق کے سلسلے میں کچھ اہم باتوں کا میں نے ذکر کیا تھا اسی طرح بوڑھوں کے سلسلے میں عمر رسیدہ لوگوں کے سلسلے میں شریعت نے یہ تعلیم دی ہے کہ ہم حسب استطاعت اپنی طاقت بھر ان کی خدمت کریں ان کا تعاون کریں بچپن میں بوڑھوں نے بہت سارے چاہے ماں باپ کی شکل میں ہوں سرپرستوں کی شکل میں ہوں یا قوم و سماج کی خدمت کی شکل میں جن لوگوں نے بھی ہم پر احسانات کیے ہیں خاص طور سے ایسے لوگوں کی خدمت کرنا اور زندگی کے ہر معاملے میں ہر موڑ پر ان کی خدمت کرنا اور ان کا تعاون کرنا مدد کرنا یہ بہت بڑا جو ہے اہم فریضہ ہے بڑھاپے میں ہم اور آپ جانتے ہیں انسان دوسروں کا محتاج ہوتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس عمر میں زندگی کے اس مرحلے میں کوئی نہ کوئی اس کا سہارا بنے کوئی اس کی مدد کرے اور اس کے کام آئے اس کے دکھ درد میں جو ہے شریک رہیں اسی لیے اولاد کو جو ہے بڑھاپے کا سہارا کہا جاتا ہے زکریا علیہ السلام کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم میں کیا ہے اسی طرح سورہ آل عمران میں کیا خاص طور سورہ مریم میں بڑھاپے کو جب پہنچ گئے زکریا علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے جو انہوں نے دعا کی تھی اس الفاظ ان الفاظ پر غور کے کلمات پر رب انی وحن العظم منی اشتعل الراس شیبا آگے کہا ولم اکم بدعائک ربی شقیہ و انی خفت الموالی من ورائی وکانت امرأتی آخرا فہب لی من لدنک ولیا سورہ مریم کی آیت نمبر 4 اور 5 ہے دعا کی تھی آپ نے اے میرے رب میری ہڈیاں جو ہیں کمزور ہو گئیں اور سر بڑھاپے کی وجہ سے جو ہے بھڑک اٹھا ہے چمک اٹھا ہے لیکن کہاں میں کبھی تجھ سے دعا کر کے کبھی محروم نہیں رہا مجھے اپنے مرنے کے بعد اپنے خرابت والوں کا ڈر ہے میری بیوی بھی بانجھ ہو چکی ہیں کہا اس بڑھاپے کی اس عمر میں اے اللہ اپنے پاس سے مجھے ایک وارث عطا فرما اپنی خدمت کے لیے اور اپنے جو بھی مراحل ہوتے ہیں اس مرحلے میں جو بھی کام ہوتے ہیں دنیا کے دنیاوی اخروی کام میں سہارا بنے آپ کا جو ہے ساتھ دے تعاون کرے آپ کی خدمت کے لیے آپ نے جو ہے اللہ تعالیٰ سے نیک اولاد کیونکہ اولاد ہی جو ہے ماں باپ کا سہارا بنتی ہے صحیح معنوں میں اولاد ہی ماں باپ کا سہارا بن سکتی ہے ان کے صحیح معنوں میں خدمت کر سکتی ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دیکھیے معاملہ ایسا تھا خلافت ملنے کے بعد بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر حاجت مند کی تلاش میں رہتے تھے ان کی خدمت کیا کرتے تھے ان کی ضرورتوں کو پورا کرتے تھے رات میں ایک وقت ایسا تھا آپ کا جو مدینہ کے جو ہے گلیوں میں آپ گشت کیا کرتے تھے اسی میں سے ایک واقعہ بہت سارے واقعات ہیں آپ کے سلسلے میں ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے فرماتے ہیں ایک واقعہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ ایک رات دیر گئے وہ اپنے گھر سے نکلے اچانک ان کی نظر جو ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پڑی ایک نامعلوم گھر میں جس کو نہیں جانتے کس کا گھر ہے وہاں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر داخل ہوئے اور تعجب ہوا کہ صبح ہوئی تو اس گھر میں داخل ہوئے دیکھا کہ وہاں پر جو ہے ایک معذور بوڑھی عورت ہیں ان سے پوچھا کہ کل آپ کے گھر میں جو ہے کون آیا تھا تو اس بڑھیا نے کہا کہ اس کو بھی نہیں معلوم تھا اس نے کہا یہ الفاظ آئے ہیں انہو یتعاہدنی منذ کذا و کذا آگے کہا بما یصلحنی و یخرج عنی الاذی والقذا کہا کہ وہ شخص جو ہے کئی دنوں سے میرے گھر برابر آتا جاتا ہے اور میرے بہت سارے کام گھر کے کام کرتا ہے میری ضرورتیں پوری کرتا ہے اور کہا گھر کی صفائی بھی کرتا ہے اللہ اکبر یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ تھا کہ آپ جو ہے خلافت ملنے کے بعد بھی اسی طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر بڑے بڑے صحابہ ہیں ان کی ایک بڑی فہرست ہے جنہوں نے اس طرح جو ہے خدمت کی ہیں خصوصاً دیکھیے عمر رسیدہ لوگ اگر رشتہ دار ہوں
عمر رسیدہ لوگ بوڑھے لوگ ہمارے رشتہ دار ہوں ماں باپ کی شکل میں ہوں یا کسی اور بھی دادا نانا یا جو بھی رشتے بنتے ہیں ان کی اہمیت اور بڑھ جاتی اسلام نے حکم دیا ہے کہ اگر قوم و سماج کے بھی بوڑھے لوگ ہوں ان کا بھی احترام ان کی خدمت ان کا تعاون پر اسلام نے ابھارا ہے اور خاص طور سے اگر ہمارے رشتہ دار ہوں بوڑھے حضرات تو ہم اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے رشتہ داری کی اللہ کے نبی اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کے بارے میں ان کی خدمت اور جو بندہ ان کی خدمت کر نہ کر کے ان کا تعاون نہ کر کے جو ہے بدنصیبی جو مول لے اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو الفاظ ہیں حدیث میں صحیح الجامع صغیر میں علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ذکر کیا رقیمان تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کی ناک خاک آلود ہوں کہا من ادرک ابویہ عندہ الکبر عہدہما وکلاہما ثم لم یدخل الجنہ کہا بڑھاپے کی عمر میں والدین کو پائے انسان ان دونوں میں سے کسی ایک کو یا دونوں کو اور ان کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہوں اللہ اکبر کہا بدنصیب ہے انسان اس کی ناک خاک آلود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مٹی میں مل جائے انسان برا ہو اس انسان کا جو والدین کو بڑھاپے کی عمر میں جنہوں نے بچپن سے اس پر احسانات کیے اس کو پالا پوسا اس کو بڑا کیا ماں نے بڑی قربانیاں بولنے کی ضرورت نہیں ہے ماں کی قربانیاں اللہ اکبر باپ کے مقابلے میں ماں زیادہ قربانیاں دیتی ہیں اور باپ کی بھی اہمیت ہے باپ کا بھی مقام ہے تو والدین کی خدمت کا اصل مرحلہ بڑھاپا ہے وہ جب جوان ہوتے ہیں ہٹے کھٹے ہوتے ہیں دوسروں کے محتاج نہیں ہوتے اتنا چھوٹے موٹے کام ہیں جس میں وہ کبھی اولاد کا سہارا لیتے ہیں لیکن بڑھاپا جو ہے اصل خدمت کا جو اصل مرحلہ ہے بڑھاپا ہے قرآن نے جو ہے والدین کی خدمت پر ابھارتے ہوئے خصوصیت کے ساتھ بڑھاپے کی عمر کا ذکر کیا دیکھیں غور کریں سورہ بنی اسرائیل میں اما یبلغن عندک الکبر عہدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ اللہ تعالیٰ نے بہترین انداز میں کہا اگر تمہاری موجودگی میں ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کے آگے اف تک نہ کہنا ڈانٹ ڈپٹ نہ کرنا جھڑکنا نہیں بلکہ ان کے ساتھ ادب و احترام سے پیش آنا عاجزی کے ساتھ محبت کے ساتھ تواضع کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آنا اور ان کے لیے برابر یہ دعا کرتے رہنا اے اللہ ان پر رحم فرما اسی طرح جس طرح بچپن میں میرے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ میرے والدین نے کیا تو بہترین انداز میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے کا والدین کے بڑھاپے کا ذکر کرتے ہوئے اس بات پر ابھارا کہ ہر ممکن طریقے سے ہر بہترین اچھے اخلاق کے ساتھ نرمی کے ساتھ شفقت کے ساتھ بچپن میں جو انہوں نے ہمارے ساتھ کیا اس سے بہتر یا کم سے کم اس کے برابر جو ہے معاملہ ان کے ساتھ ہم کریں شعیب علیہ السلام کا واقعہ بھی جو ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا سورہ قصص آیت نمبر 23 میں غور کریں کہ ان کی جو موسیٰ علیہ السلام جب مدین پہنچے تھے مصر سے بھاگ کر تو وہاں پر آرام کر رہے تھے دو بچیوں کو لڑکیوں کو آپ نے دیکھا ان کی خدمت کی ان کی مدد کی پانی بھرنے کے سلسلے میں تو اس وقت دیکھیں وہاں کیا جملہ استعمال کیا ان بچی نے کہا وہ ابونا شیخ کبیر کہا کہ ہم یہ محنت کیوں کر رہے ہیں ہم تنہا آئی ہیں اکیلی دونوں بغیر کسی محرم کے اور پانی بھر کے ہم لے جا رہے ہیں کہا وہ ابونا شیخ کبیر کہا کہ ہمارے باپ بوڑھے ہو چکے ہیں بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں اسی طرح دیکھیے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کسی نے سوال کیا تھا پوچھا تھا اگر میں اپنی ماں کو اپنی پیٹھ پر اٹھا کر جو ہے حج کرایا اس نے اپنا واقعہ پیش کیا کہا کہ میں نے اپنی والدہ کو بڑی خدمت کی اور مکمل اپنی پیٹھ پر اٹھا کر جو ہے پورا مکمل حج کے ارکان ہیں حج کے واجبات ہیں سنتیں ہیں طواف کے چکر ہیں سعی ہیں صفحہ مروہ کی پورے مکمل مناسب کہ حج میں نے اپنی پیٹھ پر جو ہے ماں کو اٹھا کر میں نے حج کرایا کیا میں نے اپنے ماں کا حق ادا کیا اللہ اکبر کیا جواب دیا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا ولو بزفرہ واحدہ کہا نہیں تم تو حق ادا کرنے کی بات کر رہے ہو کہا تم نے اپنی ماں کی اس آہ کا بھی حق ادا نہیں کیا جو تمہیں جنم دیتے وقت اس کی زبان سے نکلی اس کے منہ سے جو آہ نکلی تھی جو تکلیف اس نے برداشت کی محسوس کی تھی تم نے اتنی خدمت کر کے اس کا حق بھی ادا نہیں کیا اللہ اکبر تو کتنا بڑا احسان ہے ماں باپ کا خاص طور سے والدہ کا بڑی مشقت پریشانی میں اس نے رات کی نیند قربان کر کے سردی گرمی کو برداشت کر کے اور بہت سارے بھوکے پیاسے رہ کر اس نے جو ہیں بڑی قربانیاں ماں نے دی ہیں جنم دیتے وقت 9 مہینے پیٹ میں رکھ کر اللہ اکبر اور 2 سال اپنے خون جو ہے دودھ کی شکل میں پلا کر
ہمیں بڑا کیا، پالا پوسا، ہمیں نہلایا دھولایا، سب کچھ زندگی میں بچپن میں، جو ہر بڑھاپے میں انسان کچھ نہ کچھ کر لیتا ہے، لیکن بچپن میں انسان کچھ بھی نہیں کر سکتا، ایک بچہ اپنی ضروریات مکمل نہیں کر سکتا، تو بڑے احسانات ہوتے ہیں والدین کے۔ اور اسی لیے دیکھیے، اس میں کوئی شک نہیں، بڑھاپے میں والدین کی خدمت کرنا اور ان کی راحت کا خیال کرنا بڑا توجہ جو ہے طلب کام ہے، احادیث میں اس کی کافی فضیلت بھی آئی ہیں، اور بڑے بڑے مشکلات پریشانیوں سے نجات میں انسان کو ملتی ہیں، والدین کی خدمت کریں، ان کی دعا لیں، بڑے بڑے مشکلات جو ہیں انسان کی زندگی میں دور ہوتے ہیں۔ میں صرف ایک واقعہ ذکر کر کے اپنی بات کو ختم کروں، ان اصحاب الغار کا واقعہ، تین جو غار میں پھنس گئے تھے بنو اسرائیل کا واقعہ، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا، طویل حدیث ہیں، صحیح بخاری میں ہیں، صحیح مسلم میں اور دیگر کتب حدیث میں، تین لوگ جو غار میں پھنس گئے تھے، غار کا جو ہے چٹان ان کو جو ہے بند ہو گئی تھی، ہر ایک نے جو ہے آخر میں جب دیکھا کہ کوئی یہاں پر کوئی مددگار نہیں، تو اللہ سے تینوں نے دعا کی، اور دعا میں جو ہے وسیلہ، اپنے نیک اعمال کا وسیلہ انہوں نے اختیار کیا، اور ان میں سے ایک شخص نے جو ہے اپنی والدین کے ساتھ جو اس نے سلوک کا معاملہ کیا تھا، رات بھر جو ہے ٹھہر کر، والدین چونکہ اس کی عادت تھی کہ جب بھی آتا والدین کو دودھ دھو کر جو ہے پلایا کرتا تھا، ان کی خدمت کیا کرتا تھا، ایک دن اس سے تاخیر ہو گئی آنے میں، گھر پہنچنے میں دیکھا کہ والدین سو گئے، بچے جاگ رہے تھے، بھوک کی وجہ سے بلک رہے تھے، لیکن اس نے جو ہے والدین کی خدمت کے سلسلے میں، ان کو راحت پہنچانے کے سلسلے میں دودھ کا کھٹورا لے کر جو ہے ان کے سرانے پر برابر پوری رات جاگتا رہا کہ وہ اٹھ جائیں اور ان کو پلائیں، حالانکہ بچے جو ہیں بلک رہے تھے، وہ اس نے بیان کیا کہ میں نے اپنے بچوں کو نہیں پلایا، میں چاہتا تھا کہ پہلے اپنے والدین کو پلاؤں۔ اللہ اکبر، اتنا بڑا احسان کا معاملہ اس نے کیا، تو اس کو وسیلہ بنا کر اس نیک عمل کو اس نے جب دعا کی، اے اللہ اگر صرف محض اس کو خوش کرنے کے لیے میں نے کام کیا ہے، تو ہمیں اس مصیبت سے جو ہے پریشانی سے نجات دیں، اللہ اکبر، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان تینوں کو نجات اللہ تعالیٰ نے دی ہیں۔ اور موجودہ دور کا دیکھیں بڑا المیہ ہے آج جس ماحول میں، جس سوسائٹی سماج میں، اور جس زمانے سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں، جس دور سے دیکھیں، بڑھاپے کی عمر میں جب والدین اپنی اولاد کی خدمت توجہ کے حد درجے جو ہے مستحق ہوتے ہیں، ان کی خدمت سے جو ہے آج بے اعتنائی بڑھتی جا رہی ہے، انہیں دوسروں کے رحم و کرم پر چھوڑا جا رہا ہے، ماں باپ دونوں مل کر ہی صحیح، ساری مجبوریاں، ساری سرمانیوں کے باوجود آج بہت سارے آسانیاں ہیں، بہت سارے جو ہیں ماں باپ غور کریں اپنے بچپن پر، ہم اور آپ، کہ والدین نے کتنی تکلیف برداشت کی ہیں، کھانے پینے کے سلسلے میں، پکوان کے سلسلے میں، رہن سہن کے معاملے میں، آج تو بہت ساری آسانیاں آ گئیں، اس کے باوجود اللہ اکبر، یہ بد قسمتی کی بات ہوگی، بد نصیبی کی بات ہوگی، کہ اتنے آرام میں رہ کر بھی آج اگر ہم والدین کو اپنے اوپر بوجھ سمجھیں اور ان کی خدمت نہ کریں، ان کا تعاون نہ کریں، ان کا خیال نہ رکھیں، اور ان کو اس سے بڑی تکلیف کی بات یہ ہے اولڈ ایج ہوم میں جو ہے دوسروں کے سہارے پر ان کو بھیجا جا رہا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور بعض علاقے ایسے ہیں جہاں والدین کو زہر دے کر یا زہریلے انجیکشن دے کر، دوائیاں کھلا کر مارا جا رہا ہے، نعوذ باللہ من ذالک، ایسے بھی واقعات جو ہیں آج ہو رہے ہیں، یہ بڑا المیہ ہیں، تو ہر ایک کو جو ہے ہوش کے ناخن لینا چاہیے اس سلسلے میں، بوڑھے جس سماج میں بھی ہوں، جس سوسائٹی میں بھی ہوں، خاص طور سے اگر ہمارے رشتہ دار ہیں تو ان کی اہمیت بڑھ جاتی ہے، ہم اور آپ کی انفرادی اجتماعی ذمہ داری ہیں، جتنا ہم ان کا خیال رکھ سکتے ہیں ان کی نگرانی کریں، ان کی خدمت کریں، اور ان کی جو ہے مدد کرنے کی پوری کوشش کریں، تو انشاءاللہ اس سے امید بھی ہے کہ ہمارا بھی جو بڑھاپا ہوگا، اگر اللہ نے لکھا ہے تو ہمارا بڑھاپا آسانی سے گزرے گا، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی اچھے بچے اور ایسے خدمت گزار اللہ مہیا فرمائیں گے، جو ہمارے لیے آسانیاں، جس سے ہمارے لیے آسانی ہوگی انشاءاللہ۔ تو دعا ہے اللہ رب العالمین سے، اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جو بھی باتیں اس سلسلے ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر ایک کی خدمت کرنے کی توفیق دے، ہر ایک کے حقوق ادا کرنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے، خاص طور سے عمر رسیدہ جو لوگ ہیں قوم و سماج میں جہاں بھی رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا ہم سہارا بننے کی توفیق عطا فرمائے، محض اللہ کی رضا کے خاطر ان کی خدمت کرنے، ان کا تعاون، ہر ممکن تعاون کرنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے، اس سلسلے میں جو بھی کوتاہی، سستی، کاہلی، اجتماعی، انفرادی ہو رہی، اللہ تعالیٰ اسے درگزر کا معاملہ فرمائے، اللہ جب تک دنیا میں رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے، اللہ کسی کا محتاج نہ بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔